नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं अहमद राहिल पाशा आप तमाम नाजरीन का प्रोग्राम दुआ और दवा में दिली खैर मकदम करता हूँ। नाज़रीन आप भी इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं, प्रोग्राम में कॉल कर सकते हैं। नंबरात लगातार स्क्रॉल हो रहे हैं और आपके सवालों के जवाब देने के लिए और हमसे गुफ्तगू करने के लिए लखनऊ से जुड़ रहे हैं मौलाना हारून निज़ामी साहब, जो दारुल उलूम फरंगी महल लखनऊ में अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। आइए नाज़रीन आप और हम मिलकर उनका इस्तकबाल करते हैं। मौलाना साहब आपका खैर मकदम है हमारे स्टूडियो में। और नाज़रीन एक बात का ख्याल रखिएगा कि जब भी आप हमें कॉल करें आज, उस वक्त अपनी टीवी की आवाज़ बिल्कुल बंद कर दीजिएगा। जब आपका सवाल मुकम्मल हो जाए उसके बाद अपनी टीवी की आवाज़ आप बढ़ा सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप हमारा भरपूर ताउन करेंगे इस मामले में। और मौलाना साहब मैं चाहूँगा कि आज के प्रोग्राम जो दुआ और दवा है इस पर तमहीदी कलमात आपने बयान फरमाए। जी नहीं, जो पहले जी नंबर दिया तो क्या बोल रहे? मेरी आवाज़ आ रही है आपको? जी नाज़रीन आप भी जो है इस प्रोग्राम में कॉल कर सकते हैं। नंबरात जैसा कि बताया कि आप नंबरात लगातार स्क्रॉल हो रहे हैं, उन नंबरात पर कॉल कर सकते हैं और हमसे जुड़ सकते हैं, प्रोग्राम में कॉल कर सकते हैं। जो हमारा ये प्रोग्राम दुआ और दवा है, दुआओं के मुतालिक आप जो है सवालात कर सकते हैं। किस मौके पर कौन सी दुआ मांगना चाहिए, दुआ जो है क्यों कबूल नहीं होती, उसकी वजूहात क्या हो सकती है, इस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे। और प्रोग्राम में पहले कॉलर को शामिल कर लेते हैं। देखते हैं ये कॉलर कहाँ से हैं और इनका क्या सवाल है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी वालेकुम सलाम। जी मुहतरम कहाँ से बात कर रहे हैं? तो हम गुजरात से कर रहे हैं भाईजान। बात है, अरे 3 सवाल है हमारा। जी पहला सवाल बताइए। तो पहला सवाल हमारा ये है कि वो मौलाना साहब ने ये बोला था कि वो नंगे सर वाला, तो औरत तो नंगे सर नहीं हो सकती, जो दुआ बोला था रात के 12 बजे वाला, तो उसमें औरत नंगे सर कैसे रह सकती है। और दूसरा सवाल ये है कि मेरा लड़के का बुखार जो है 15वें दिन आ जाता है। हम इतना दवा कराते कराते परेशान है, तो लड़के का बुखार नहीं जाता है। हमारे 4 साल हो गया उसके टाइम, तो 15वें दिन उसको बुखार आ जाता है। और तीसरा सवाल मेरा ये है कि मेरे दूसरे लड़के को पीलिया की शिकायत लग रही है। ठीक है, बेटे को जो है पीलिया है, दूसरे बेटे को? हाँ हाँ, दूसरे बेटे को पीलिया है। तो आपने किसी डॉक्टर को दिखाया? हाँ डॉक्टर ने दवा दी, तो आपने जो है दवा वक्त पे नहीं पिलाई क्या? दवा तो भाईजान यहाँ का बहुत महंगा दवा है। यहाँ 2-3 हज़ार का दवा होता है। यहाँ गुजरात का दवा, हम लोग यूपी का रहने वाला, इधर कमाने खाने को आए। जी यूपी में आप कहाँ से बात कर रहे हैं? तो यूपी में तो हम जिला शाहजहांपुर सुना हो, बरेली के पास। शाहजहांपुर। जी ठीक है, आपके तीनों सवालात ले लेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी नाज़रीन जैसे कि हमने बताया कि हमारे साथ जो है मौलाना हारून रशीद साहब फरंगी महल लखनऊ से जुड़ चुके हैं। उनका इस्तकबाल करते हैं। मौलाना साहब एक बार फिर आपका खैर मकदम है। जी और शाहजहांपुर से भाई ने सवाल किया था कि औरत को नंगे सर रहना नहीं चाहिए, तो उसके ऊपर क्या शरीयत क्या कहती है? अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। भाई का जो मसला है, इन्होंने पूछा कि औरत नंगे सर नहीं रहना चाहिए, अगर वो रहती है तो शरीयत का क्या मसला है। सबसे अव्वल बात तो मैं ये अर्ज़ कर दूं कि औरत के माने ही पर्दे के आते हैं। औरत के माने ही पर्दे के आते हैं, यानी उसका सर से लेके और पैर के नाखून तक उसको पर्दा करना चाहिए। अब जाहिर सी बात है कि घर में अपने ज़रूरियात हैं, घर के काम हैं, तो उसको चाहिए कि कोई मोटी सी चादर ले ले जो अपने सर से लेकर और अपने जो है जिस्म के ऊपर लपेट के अपने घर की ज़रूरियात और घर के काम वो करती रहे।
اور عورت کو ننگے سر اور کھلا سر جو ہے رہنا یہ شریعت کی اس کی طرف سے اجازت نہیں دیتی ہے. اگر کوئی عورت اپنی نمائش کے لیے ایسا کرتی ہے کہ وہ باہر بھی جو ہے کھلے سر جاتی ہے اور گھر میں بھی کھلے سر رہتی ہے تو اللہ کے آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اوپر بہت سخت وعید فرمائی ہے کہ فرمایا کہ وہ عورت جو ہے بالوں کے بال جو ہے جہنم کے اندر لٹکائی جائے گی. اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا تو ایسا پردہ تھا کہ وہ کہتی ہیں کہ میرے چھوٹے بیٹے حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہما نے بھی کبھی اپنی ماں کو کھلے سر نہیں دیکھا. ایسا سیدہ فاطمہ کرتی تھیں. تو عورتوں کو چاہیے کہ اپنا گائیڈ اور اپنا جو ہے آئیڈیل اور اپنا فیورٹ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بنائے, سیدہ عائشہ کو بنائے, خدیجۃ الکبریٰ کو بنائے. جی بہت بہت شکریہ. اور ان کے جو 2 سوالات تھے کہ پہلا جو ان کا بڑا بیٹا ہے اس کو ہر 15ویں دن میں بخار آ جاتا ہے, اور جو دوسرے نمبر کا بیٹا ہے اس کو پیلیا کی شکایت ہے, دوا یہ کر رہے ہیں, علاج کروا رہے ہیں, لیکن کوئی فائدہ نہیں ہو رہا ہے. کوئی دعا ہو یا کوئی وظیفہ ہو تو بتا دیں. جی جس بیٹے کے ہر 15 دن کے بعد بخار آ جاتا ہے تو قرآن مجید کے 17ویں سپارے کی یہ آیت پڑھیں, یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم, یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم. اس دعا کو 40 مرتبہ پڑھ کے پانی پہ دم کر کے پلائیں. انشاءاللہ بخار جو چڑھ جاتا ہے وہ بخار ان کے جو دوبارہ نہیں چڑھے گا. اور جن بیٹے کے پیلیا کی شکایت ہے ان کو چاہیے سورہ تکاثر, الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, سورہ تکاثر 30 سپارے میں چھوٹی سی سورت ہے, اس کو جو ہے 7 مرتبہ پڑھنا ہے اور داہنے ہاتھ کے اوپر سے نیچے کی طرف دم کرنا ہے. یعنی جیسے جو لوگ جھاڑتے ہیں, 1 مرتبہ سورہ تکاثر پڑھیں, الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, اور اوپر سے جو ہے نیچے کی طرف پھونک مارے تو انشاءاللہ جو جوائنٹس ہے, جو پیلیا کی شکایت ہے وہ بھی انشاءاللہ ختم ہو جائے گی. اور ان کو چاہیے کہ جن کے پیلیا ہے, جوائنٹس ہے, ان کو گنے کا رس اگر مل جائے, گنے کا رس بھی استعمال کریں تو اس سے بھی بہت فائدہ ہوگا. جی بہت بہت شکریہ ہارون صاحب. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی محترمہ کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ میں رودرپور اتراکھنڈ سے. جی سوال پوچھیے اپنا. سر میری نا گورنمنٹ جاب لگی ہے. آپ کی؟ جی تو یہ کل ہی لیٹر آیا ہے, آج میرے کو جوائننگ کرنی ہے. جی اور اللہ پاک کے رحم و کرم سے میرے پاپا کا بھی کاروبار کل ہی چالو ہوا ہے. جی تو اس کے آج تھوڑا میرے کو اس لیے نا تھوڑی سی گھبراہٹ ہو رہی ہے, تو اس لیے میں چاہتی ہوں کہ ایسی کوئی دعا بتا دیجیے کہ میں اچھے سے اپنا بیسٹ دے سکوں وہاں پہ. مبارک ہو کہ آپ کی جاب لگ گئی ہے اور آپ کو جو ہے جوائننگ لیٹر بھی آ گیا. گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے. اگر کوئی دعا ہے تو مولانا صاحب سے پوچھ لیں گے. جی مولانا صاحب کیا مشورہ دینا چاہیں گے, کون سی دعا بتانا چاہیں گے؟ ہلو بھائی, آواز نہیں آ رہی آپ کی. جی ان کا یہ سوال تھا کہ ان کی گورنمنٹ جاب لگ گئی ہے اور ان کے پاس جو لیٹر آیا ہے آج ان کی جوائننگ ہے, لیکن ان کو گھبراہٹ ہو رہی ہے, تو کوئی دعا ہو تو بتا دیں. جی میری آواز آ رہی ہارون صاحب آپ کو؟ جی مولانا صاحب آپ کو میری آواز آ رہی, مجھ تک آواز آ رہی؟ ٹھیک, آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. غالباً شاید ہماری آواز وہاں تک نہیں پہنچ رہی. اسی درمیان ایک اور کالر کو جوڑتے ہیں اپنے پروگرام سے. دیکھتے ہیں یہ کالر کہاں سے ہیں, ان کا کیا سوال ہے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے, اس کے بعد بتائیے سوال اپنا بتائیے. ہلو. ہاں السلام علیکم. اپنی ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے, تھوڑا اور زور سے بولیں. ہلو. جی جی آپ کی آواز آ رہی. جی سوال کیجئے. میں علی گڑھ سے بول رہا ہوں. ٹی وی کی آواز آپ نے بڑھائی ہوئی ہے, آپ ٹی وی کی آواز بالکل بند کر دیجئے بھائی. ٹی وی میوٹ ہے. ہاں سوال آپ کا کیا ہے, سوال بتائیں اپنا. سوال یہ ہے کہ میں کافی کئی سالوں سے بہت پریشانی میں ہوں. جی. اور جو بھی کچھ بتاتا ہے میں کرتا ہوں, جو وظیفے بتاتے ہیں وہ بھی کرتا ہوں. تو بہت مالی حالت بڑی خراب ہو گئی ہے. اس کے لیے کیا کرنا ہے؟ ہم محنت بہت کرتا ہوں, اس کے باوجود بھی آؤٹ پٹ 0 نکل کے آتی ہے. ٹھیک, کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ بھائی؟
हेलो, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। आइए नाजरीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरमा, कहाँ से बात कर रही हैं आप? मैं कर रही हूँ मुरादाबाद से। मुरादाबाद से बात कर रही हैं। जी सवाल पूछिए अपना। जी, सवाल पूछिए, सवाल आपका क्या है? मेरा सवाल है थोड़ा से घर का सवाल है, थोड़ा जी घर का मसला है। जी जी बताइए। हेलो, मेरा ये मसला है क्या? टीवी की आवाज आपने बढ़ा रखी है, टीवी की आवाज बंद कर दीजिए, उसके बाद सवाल कीजिए अपना। मेरा सवाल ये है, हमारे ये जो हस्बैंड है, जी ये क्या नाम है, इतने दिन हो गए शादी को, मेरे 24-25 साल हो गए, अपने हाथ से खर्चा करते हैं, हमें कोई पैसा हाथ में नहीं देती, इतने परेशान रहते हैं कि हम एक एक पैसे के लिए बैठे रहते हैं। और माशाल्लाह मेरे बच्चे भी जवान हो गए, लड़कियां शादी को हैं, बहुत परेशान हूँ। अपना चाहे 5 रुपए की चीज लाए चाहे 100 रुपए की, अपने हाथ से ला के देते हैं। तो आप चाहती हैं कि आपके शौहर जो है, जो भी उनके पास रुपया है वो आपके हाथों में दे दें और आपसे खर्चा करवाएं? खर्चा ये है तो जो खर्चा कभी औरत का भी खर्चा होता है घर में, तो वो बिल्कुल ये नहीं है कि बिल्कुल हमारे हाथ में ले लो, कोई खर्चा भी नहीं देते हैं। तो कभी उनसे आपने बात करी इस मसले पर कि आपको भी है? बहुत हमने करी, हमारी नंदों ने, सारे हमारे रिश्तेदार भी करते हैं, लेकिन पैसे से इतनी मोहब्बत है कि पैसा अपने जेब पर देते नहीं है बिल्कुल भी। जायज खर्चे हम जायज खर्चे करते हैं, ये नहीं है कोई बेजायज खर्चा करते हो। लेकिन घर के अखराजात जो है सही तरीके से चल रहे हैं? जी वैसे माशाल्लाह मेरा लड़का भी कमा रहा है, लेकिन इतना परेशान हूँ कि उनका पैसा नहीं मिलता हाथ में। नहीं, घर के जब सारे अखराजात सही तरीके से चल रहे हैं तो आपकी सिर्फ एक ही परेशानी है कि आपके हाथ में रुपया वो नहीं दे रहे हैं आपके शौहर साहब, यही? हाँ हाँ हाँ, ठीक, बस यही है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मौलाना साहब, ये जो उत्तराखंड से एक सवाल आया था मोहतरमा का कि उनकी गवर्नमेंट सरकारी नौकरी लग गई है और ज्वाइनिंग लेटर भी आ गया है और आज उनको ज्वाइन करना है ऑफिस, लेकिन उनको घबराहट हो रही है। घबराहट ना हो इसके लिए कोई अगर दुआ हो या वजीफा हो तो बता दें, उनकी रहनुमाई फरमा दें। जी उनको चाहिए कि सबसे अव्वल वो वज़ू बना के 2 रकात नमाज पढ़ के तब घर से जाएं। 2 रकात नमाज पढ़ के तब घर से जाएं और 2 रकात नमाज के बाद वो एक तस्बीह पढ़ के जाएं, या मतीनू की एक तस्बीह पढ़कर जाएं तो अल्लाह ताला उनके क़ल्ब को, उनके दिल को मजबूत करेगा और जो घबराहट उलझन है वो अल्लाह ताला उनकी घबराहट को दूर करेगा। जी बहुत बहुत शुक्रिया। और एक भाई ने सवाल किया था, काफ़ी दिन से ये जो है परेशान है, घर की माली हालत जो है वो ख़राब है, उसके लिए क्या करें कि हालात अच्छे हो जाएं? भाई को चाहिए कि 2 अमल करे, अल्लाह ताला इनके कारोबार में बरकत देगा। सबसे अव्वल अमल तो ये करना है कि फजर की नमाज के बाद इनको एक तस्बीह पढ़नी है, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। फजर की नमाज के बाद एक तस्बीह पढ़ें, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। और बाद नमाज मगरिब के 1 मरतबा पढ़ें सूरे वाक़िया। बाद नमाज मगरिब के 1 मरतबा पढ़ें सूरे वाक़िया, तो जो कारोबारी परेशानी है अल्लाह ताला दूर करेगा इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया। और मुरादाबाद से फरीन साहिबा ने सवाल किया था कि इनके शौहर साहब जो हैं इनके हाथ में रुपया नहीं देते हैं, हालांकि घर के अखराजात सही तरीके से चल रहे हैं, इनकी शादी को 24 साल हो गए हैं, इनका बेटा जो है कमा भी रहा है, लेकिन इनकी ये शिकायत है, ये चाहती हैं कि इनके हाथ में इनके शौहर रुपए दें और रुपए नहीं देते हैं तो इनको परेशानी होती, टेंशन होता है। क्या आप जो है मशवरा देना चाहेंगे इनको? बहन को चाहिए कि सबसे अव्वल तो ये अपना ऐसा अखलाक पेश करें शौहर के सामने और इस तरीके से अपने किरदार को पेश करें कि शौहर खुद इनका जो है गर्विदा हो जाए और जो है वो सार और इनके हाथ में पैसा देना शुरू कर दे। और दूसरे इनको चाहिए वल्लज़ीन आमनु अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, वल्लज़ीन आमनु अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, इसको मीठी चीज़ के ऊपर दम करके शौहर को खिलाएं तो इंशाअल्लाह वो इनका जो है फर्मा बरदार बन जाएगा। जी बहुत बहुत शुक्रिया। आइए नाज़रीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरम कहाँ से बात कर रहे हैं आप? मैं फरीदाबाद बल्लभगढ़। जी
سوال پوچھیے اپنا. کر رہا ہوں. ہاں سوال پوچھیے اپنا. ہمارا سوال کوشچن یہ ہے کہ میری لڑکی اسٹیٹ بینک میں مینیجر ہے اور جی اس کا کوئی رشتہ ابھی تک نہیں آ رہا ہے. بہت کوشش کرنے کے باوجود کہیں مل نہیں رہا ہے. جی کوئی دعا وغیرہ بتائیں جس کو پڑھیں لکھیں. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. جی مولانا صاحب کیا رہنمائی فرمائیں گے ان کی؟ ان کی بیٹی کا جو بغیر دھلا ہوا روپٹہ ہے, ان کی بیٹی کا جو بغیر دھلا ہوا روپٹہ ہے, اس کے اوپر ایک مرتبہ سورہ طٰہٰ دم کر لیں. ایک مرتبہ سورہ طٰہٰ کو پڑھ کے دم کر لیں اور اس روپٹے کو کسی بیڈ یا فریج کے نیچے اس کو دبا دیں. ایک عمل. دوسرا عمل یہ کرنا ہے کہ بعد نماز عشاء ایک تسبیح ان کو پڑھنی ہے, یا لطیف یا جامع, یا لطیف یا جامع, یا لطیف یا جامع. اللہ ان کے رشتے کو بہت جلدی ملائے گا. آمین. بہت بہت شکریہ مولانا صاحب. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ مہاراشٹر سے. جی سوال پوچھیے اپنا. جی سوال پوچھیے اپنا. ہمارا کچھ چلنے نہیں آتا, گھر میں بہت پریشانی ہے. آپ چل پھر نہیں پا رہی ہیں, کیا شکایت ہے؟ ڈاکٹر سے مشورہ کچھ کیا؟ ڈاکٹر سے لیے, سب سے لیے, بتائے بیٹھ گئے, ٹھیک ایک جگہ بیٹھ گئے, گھر میں بہت پریشان ہے سب. جی جی سمجھ گیا, بہت بہت شکریہ. جی مولانا صاحب کیا جواب دینا چاہیں گے؟ بہن کی آواز صاف نہیں, مسئلے کو تھوڑا واضح کر دیجئے. ان کے گھر میں پریشانی بہت ہے, یہ چل پھر نہیں پا رہی ہیں, پریشان ہیں, تو اس کے لیے آپ رہنمائی فرما دیجئے کیا کریں گے. گھر میں خیر و برکت کے لیے دعائیں ہوں تو وہ بتا دیجئے. بہن کو چاہیے کہ گھر میں یہ صبح روزانہ ایک مرتبہ سورہ یاسین کی تلاوت کریں. روزانہ صبح ایک مرتبہ سورہ یاسین کی تلاوت کریں, اس کو پانی پہ دم کر لیں, وہ پانی خود یہ پئیں اور گھر میں چھڑک بھی دیا کریں. اور شام کو سورہ رحمان, شام کو یعنی مغرب کی نماز کے بعد ایک مرتبہ سورہ رحمان پڑھیں اور اس کو پڑھ کے اپنے اوپر دم کر کے پی بھی لیں اور گھر میں چھڑک بھی دے لیں, جو گھر کی پریشانیاں انشاءاللہ دور ہو جائیں گی انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. ہلو ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ابھی جو ہم نے کال کرا تھا وہی ہم بول رہے ہیں کہ ایک سوال ہمارا جو ہے غلط ہو گیا تھا. وہ سوال ہم نے بولا تھا, جو مولانا صاحب نے بولا تھا کہ 12 بجے رات کے لیے جو سوال بولا تھا کہ آنگن میں کھڑے ہوئے کے, تو وہ لیڈیز کر سکتی ہے یا آدمی کر سکتا ہے؟ کیا چیز آنگن میں کھڑے ہو کے؟ تو کون سا سوال ہے؟ یا مصدر یا مصدر جیسے اسباب؟ نہیں سوال آپ کا صحیح نہیں ہے, کیا پوچھنا چاہ رہے؟ جی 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 ہاں سوال کیجیے اپنا. ہم یہ بول رہے ہیں کہ 12 بجے مولانا نے بتایا کہ یہ جو ہے 8 دن یا جیسے 15 دن یا 40 دن کرو تو کوئی مصیبت ہے, بلائے سب دور ہو جاتی ہے. یہ کلمہ بتایا تھا مسبب الاسباب, اس بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں. رات میں 12 بجے عورت ننگے سر, ہاں ننگے سر کر سکتی ہے, نہیں آدمی کر سکتے ہیں؟ ننگے سر بتایا تھا انہوں نے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. جی مولانا صاحب کیا جواب دینا چاہیں گے؟ اب یہ کس نے بتایا ہے کہ تو پتہ نہیں ہے, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ 12 بجے رات میں پہلی بات تو عورت کو نہیں پڑھنا چاہیے, اور دوسرے کھلے سر عورت نہیں پڑھ سکتی ہے. یہ عمل اگر کرنا ہی ہے تو کسی مرد حضرات کو کریں, عورت یہ عمل نہ کرے. جی بہت بہت شکریہ. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہم کولکاتہ سے بول رہے ہیں. جی کولکاتہ سے بات کر رہے ہیں, سوال پوچھیے اپنا. ہاں ہم بولنا چاہتا ہوں کہ ہمارا لڑکا نوکری کرتا ہے, لیکن ہم لوگ سے گھر میں گھر چھوڑ کر کے وہ جانور کے ساتھ میں چلا گیا, سسرال میں رہتا ہے,
और अपना फ्लैट खरीदा है, हम लोग का देखभाल नहीं करता है। और भी है हमारा सवाल कि जी हाँ, हमारा और सवाल है कि हमारा भाई बहन जो है, हम लोग का थोड़ा सा जमीन है, जमीन को लेकर के हम लोग से दुश्मनी करता है। आपके बहन भाई? तो, हाँ, बहन भाई से दुश्मनी करता है जी। केस वगैरह कर लिया है, फौजदारी केस तो किया। आपने मसला सुलझाने की कोशिश करी? जी आपने वो मसला सुलझाने की कोशिश करी या नहीं करी? नहीं करी। अब तो केस भी हो गया जी, केस कर दिया, तो आप जो है उसका हल चाहते हैं? हाँ, उसका क्या हाल होगा? हमारा लड़का भी हमसे दूर हो गया, उसको कैसे लाना है जी, वो कैसे उसका दिल नरम हो जाता है ये। ठीक है। देखिए मौलाना साहब, जो मशवरा दें उस पर आप अमल करेंगे तो इंशाल्लाह ज़रूर आपको फ़ायदा होगा। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मौलाना साहब, क्या जवाब आप देना चाहेंगे दोनों सवालों के? भाई का जो मसला है कि बेटा इनका इनसे दूर हो गया है, अब इनको अफसोस हो रहा है वो बेटा इनके करीब आ जाए, तो उसके लिए इनको कुरान मजीद की ये दुआ पढ़नी चाहिए। इन्नल्लज़ी फ़रद अलैकल क़ुरआन लराद्दुका इला मआद, इन्नल्लज़ी फ़रद अलैकल क़ुरआन लराद्दुका इला मआद। सोते वक़्त 40 मरतबा ये दुआ पढ़ें और उसके बाद आंखें बंद करके बेटे का तसव्वुर कर लें, इंशाअल्लाह इनका बेटा जो है वो आ जाएगा इंशाअल्लाह। और दूसरा मसला जो भाई ने बताया कि वो इनकी ज़मीन का मसला है, केस कर दिया, उस केस को हल करना है। इनको चाहिए कि सूरह फतेह की रोज़ाना 1 मरतबा तिलावत करें। बेहतर यह है कि आसर की नमाज के बाद 1 मरतबा सूरह फतेह की तिलावत करें, फिर दुआ करें, अल्लाह इनके केस में कामयाबी नसीब करेगा। जी बहुत बहुत शुक्रिया। आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरमा, कहाँ से बात कर रही हैं आप? जी मैं बात कर रही हूँ अर्शिया गाजीपुर से। जी सवाल पूछिए अर्शिया साहबा। मेरा सवाल ये है कि अभी जो मौलाना साहब ने बताया है वो दुपट्टे के बारे में कि बगैर धुले हुए किसी तरह रखना है, तो ये बगैर धुले हुए से क्या मुराद है? अक्सर मैंने उलमाए किराम से सुना है, कोई भी चीज़ को कपड़ा वगैरह को बताते हैं कि ऐसे करना है, सूरह ताहा को जैसे ऐसे बताए रिश्ते के लिए। आपका सवाल थोड़ा वाज़े नहीं, थोड़ा वाज़े तौर पर बताएंगी? जी वो जो अभी बताया ना दुपट्टे के बारे में, उसको बगैर धुले हुए रखना है, फ्रीज के नीचे या किसी भी तौर पे सूरह ताहा दम करना है उससे, तो ये बगैर धुले हुए से क्या मुराद है? ठीक है जी, मौलाना साहब क्या जवाब देना चाहेंगे? बहन ने पूछा है कि अक्सर लोग ये बताते हैं कि यूज़ किया हुआ कपड़ा हो और उसको बगैर धुल के रखना है, इसके बारे में वजाहत चाहती हैं। तो बहन सुन लें कि असल में जब कपड़ा धुल दिया जाता है तो कपड़े के ऊपर जो मैल होता है और जो इंसान उसको यूज़ करता है, जो इंसान के अंदर असरात होते हैं वो कपड़े के अंदर भी आ जाते हैं। धुल देने से वो कपड़े के असरात, कपड़े का मैल सब धुल जाता है। अगर कपड़े को यूज़ किया गया, उसको धुला नहीं गया है, तो वो असरात भी रहते हैं, लिहाजा उन असरात के ऊपर अगर पढ़ के दम किया जाएगा फिर उसका पूरा असर होता है। और अगर धुल दिया जाए तो उसके असरात और उसका जो है वो सब खत्म हो जाता है, इसलिए उस पर असर नहीं हो पाता है। तो बहन का मसला है कि बगैर धुला क्यों कहते हैं? इसलिए कहते हैं कि आपके अंदर जो असरात हैं, अच्छे असरात हैं, बुरे असरात हैं, जैसे भी हैं, वो सब कपड़े के अंदर मौजूद रहते हैं इंसान के। तो लिहाजा इसलिए कहा गया कि असरात के साथ जब उसको पढ़ के दम किया जाएगा तब पूरा फायदा होगा। जी बहुत बहुत शुक्रिया हारून साहब। एक और कॉलर को शामिल करते हैं, देखते हैं ये कॉलर कहाँ से हैं और इनका क्या सवाल है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी मोहतरमा, कहाँ से बात कर रही हैं आप? जी आपकी आवाज़ बहुत हल्की आ रही, थोड़ा ज़ोर से बात करेंगी आप? मेरे सर में दर्द होता है, इसलिए कोई दुआ बोल देना। जी हेलो। जी और यहाँ माती जो बोले थे ना हेयर फॉलिंग के लिए, वो कितने बार पढ़ना है? जी मौलाना साहब, आपको इनकी आवाज़ सुनाई दे रही है? मोहतरमा, आपकी आवाज़ बहुत कम आ रही, थोड़ा ज़ोर से बात करेंगी आप?
معذرت چاہوں گا آپ کا سوال نہیں لے سکتا ہوں کیونکہ آپ کی آواز ہم تک صحیح طریقے سے نہیں پہنچ رہی ہے. آئیے ناظرین ایک دوسرے کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. سلام جی کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ ہم گجرات سے. جی سوال پوچھیے اپنا. جی میرے پاپا کھیتی باڑی کر رہے ہیں. جی اس میں پچھلے 3 سالوں سے اچھی کھیتی نہیں ہو رہی ہے جی اور اس کا مائنڈ بھی اچھا نہیں رہ رہا. ٹھیک. اور کوئی سوال؟ نہ اور کوئی نہیں. ٹھیک. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. جی مولانا صاحب کیا جوابات دینا چاہیں گے؟ کیا ان کے والد صاحب کیا کر رہے ہیں؟ ان کے والد صاحب جو ہے کھیتی کرتے ہیں لیکن 3 سال سے کھیتی اچھی نہیں ہو پا رہی ہے اور ان کا دماغی توازن بھی صحیح نہیں ہے. تو اس کے لیے کوئی مشورہ ہو کوئی دعا ہو تو بتا دیجیے. ان کو چاہیے کہ تقریباً جو ہے 1 بالٹی پانی لے لیں, 1 بالٹی پانی, اور اس کے اوپر سورہ نور, سورہ قاف, سورہ نور, سورہ قاف کو پڑھ کے دم کر لیں اور اس پانی کو تھوڑا تھوڑا سارے جتنے کھیت ہیں ان کے, جتنی ان کی فصل ہے یہ اس کے اندر چھڑک دیں تو انشاءاللہ اس میں برکت پیدا ہوگی. اور دوسرے جو مائنڈ کی بات بتائی کہ ان کے پاپا کا مائنڈ بھی صحیح نہیں رہتا ہے تو اس کے لیے ان کو چاہیے کہ صبح و شام 41 مرتبہ پڑھیں اہدنا الصراط المستقیم, اہدنا الصراط المستقیم. اس کو 40 مرتبہ پانی پہ دم کر کے پلائیں تو انشاءاللہ مائنڈ بھی اللہ تعالیٰ ان کا ٹھیک کر دیں گے. جی انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ مولانا صاحب. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی آواز آ رہی ہے. جی کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ جی میں رڑکی سے شبنم بات کر رہی ہوں. جی سوال پوچھیے. جی میرا یہ سوال ہے, مولانا صاحب نے ابھی وہ کپڑے والا رشتوں کو ملانے والا وظیفہ بتایا تھا, ایک بار اور بتا دو کیسے پڑھنا ہے, کیا کرنا ہے اور کس کا کپڑا دبانا ہے, یہ بتا دینا. ٹھیک. بہت بہت شکریہ. جی مولانا صاحب ایک بار پھر سے جواب دے دیجیے جو آپ نے وہ دوپٹے والا کپڑے والا سوال جواب دیا تھا, ایک بار پھر سے جواب دے دیجیے. جی بہتر ہے, میں اس سوال کو دہرا دیتا ہوں, لیکن ان کو چاہیے کہ جب بھی جو ناظرین بیٹھیں تو اپنی جو ہے کاپی اور قلم ساتھ میں لے کے بیٹھیں, کاپی اور قلم ساتھ میں لے کے بیٹھیں, اسی وقت اس کو لکھ لیا کریں. ایک چیز. دوسرے ہمارا یہ پروگرام جو ہوتا ہے 1-2 گھنٹے کے بعد یوٹیوب کے اوپر آ جائے گا, آپ اس میں بھی جو اس کو سرچ کر کے آپ سمجھ سکتے ہیں آسانی کے ساتھ. تو لہٰذا بار بار کال کرنے سے دوسرے کال کو پھر ڈسٹرب ہوتا ہے. میں اس سوال کو بتا دیتا ہوں. میں نے کہا تھا جس لڑکی کا رشتہ ہونا ہے, جس کی شادی ہونی ہے, اس لڑکی کا دوپٹہ یوز کیا ہو اور بغیر دھلا ہو, اس کے اوپر سورہ طٰہٰ کو 1 مرتبہ دم کر دیا جائے اور اس دوپٹے کو لپیٹ کے بیڈ ہے یا فریج ہے کوئی وزن چیز کے نیچے اس کو دبا دیا جائے, ایک عمل. دوسرا میں نے بتایا تھا سونے سے پہلے جب بستر پہ لیٹ جائیں تو یا لطیف یا جامع, یا لطیف یا جامع, اس کو 101 مرتبہ پڑھ کے اور جو ہے دعا کر لیا کریں, انشاءاللہ بہت جلدی مناسب رشتہ ان کا ملے گا. جی انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ مولانا صاحب. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. السلام. جی محترمہ کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ سر میں مئو کے یوپی سے بات کر رہی ہوں. جی سوال پوچھیے. سر میرا یہ سوال ہے, میری امی ہے بہت زیادہ ان کی طبیعت خراب رہتی ہے. ہیلو. جی جی. ان کی بہت زیادہ طبیعت, سر میں بہت درد رہتا ہے, نیند نہیں آتا ہے. ڈاکٹر کو بتایا کسی کو؟ ہاں سر بہت دوا اور علاج ہوتا ہے اور پورے بدن میں بہت زیادہ کھجلی رہتی ہے. پورے بدن میں کھجلی بھی رہتی ہے. جی جی ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ. جی مولانا صاحب کیا جواب دینا چاہیں گے ان کی والدہ صاحبہ کے جو ہے سر میں درد رہتا ہے, بدن میں کھجلی رہتی ہے, طبیعت صحیح نہیں ہے, کیا مشورہ دینا چاہیں گے, کیا دعا بتانا چاہیں گے؟ سب سے اول بہن کو چاہیے ایک تھوڑا سا یہ تقریباً 250 گرام کڑوا تیل لے لیں اور اس تیل کے اوپر اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها, سورہ زلزال پوری سورت کو 7 مرتبہ
तेल के ऊपर पढ़ के दम कर दें और वही तेल जो है सर में लगाएं तो इंशाल्लाह सर का दर्द जो है वो ठीक हो जाएगा। और दूसरे जो खुजली इन्होंने बताया है कि खुजली है तो इनको चाहिए कि नारियल के तेल के ऊपर दम कर ले, नारियल के तेल के ऊपर दम कर लें। अन्नी मस्सनी ज़ुर्रु व अंत अरहमुर राहिमीन, अन्नी मस्सनी ज़ुर्रु व अंत अरहमुर राहिमीन, इसको नारियल के तेल के ऊपर दम करके लगाएं तो इंशाल्लाह खुजली भी दूर हो जाएगी इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया हारून साहब। आइए नाजरीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है? जी अस्सलाम वालेकुम। गालिबन इन्होंने टीवी की आवाज़ बढ़ा रखी है। आइए नाज़रीन एक दूसरे कॉलर को शामिल करते हैं इस प्रोग्राम में। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरमा कहाँ से बात कर रही हैं आप? जी मैं अलीगढ़ से बात कर रही हूँ। टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए ताकि आपकी आवाज़ हम तक सही तरीके से पहुँच पाए, उसके बाद अपना सवाल कीजिए। जी जी आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी जी। मेरा सवाल ये है कि आज से कम 15-16 साल पहले मैंने ख्वाब देखा था जिसमें कहीं मौत हुई थी, तो जिसने मुझे कुरान पढ़ाया था तो मैंने उनसे पूछा था कि आप ये मतलब इसमें सजदे क्यों कर रही है नमाज पे और क्या पढ़ रही है, तो उन्होंने ये कहा कि हम नमाज पढ़ते हैं, आप लोग नमाज पढ़ो। जी जी हाँ, तो मैंने बहुत नमाज पढ़ी है। फिर नमाज पढ़ने के बाद जो है वहाँ सब रो रहे हैं, लेकिन जो खत्म हुआ है वो वहाँ पर नहीं है। सिर्फ ये महसूस हो रहा है कि वहाँ कोई खत्म हो गया है। ठीक है। फिर उसके बाद मैंने उनसे ये पूछा है कि मैं तस्वीर पर क्या पढ़ूं, तो जो मेरी मुल्लानी है उन्होंने मुझे तस्वीर दी है और उन्होंने मुझसे ये कहा कि अल्लाहुम्मा इन्नी अर्जुका जितनी ये पढ़ो, तो मैंने बहुत पढ़ी है और इतनी पढ़ी है कि सोते सोते जब मेरी आँख खुली तो मेरी आंखों में आंसू थे। जब आपकी आंख खुली तो क्या हुआ? जब मेरी आंख खुली तो मेरी आंखों में आंसू थे और वही अल्फाज मेरी जुबान पे थे, तो मैंने उसको डायरी में लिख लिया। लेकिन मैंने बहुत लोगों से इसके बारे में पूछा है तो सब ये कोई कहता है कि इसको पढ़ो और कोई कहता है कि मत पढ़ो। ठीक है। तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि ये अल्फाज, इन अल्फाजों के मायने क्या है, मैं इनको पढ़ूँ या नहीं? ठीक है। हारून साहब से पूछ लेते हैं क्या जवाब देना चाहेंगे मौलाना साहब। जी मौलाना साहब सवाल आपने सुना, क्या जवाब देना चाहेंगे, क्या रहनुमाई फरमाएंगे आप इनकी? बहन की आवाज़ क्लियर नहीं आई। जी इन्होंने ख्वाब देखा था 15-16 साल पहले, तो ख्वाब में इनको कुछ पढ़ने के लिए बोला गया था। किसी ने बोला था, जो इनके उस्ताद हुआ करते थे, उन्होंने बोला था कोई वजीफ़ा पढ़ने के लिए, तो इन्होंने वो वजीफ़ा पढ़ा। इनकी जब आँख खुली तो इनकी आंखों में आंसू थे। फिर इन्होंने ये बात जो है दूसरों को बताई तो उन्होंने ये कहा कि ये दुआ जो है आप पढ़ा करें। तो इनका ये पूछने का मतलब है क्या हम जो है ये वजीफ़ा जारी रखें, पढ़ा करें? देखिए ख्वाब की कोई हकीकत नहीं होती है जी, ख्वाब की कोई हकीकत नहीं होती है और ख्वाब में शैतान भी जो है वो भेस बदल के आ जाता है। लिहाजा इनको चाहिए कि जो इनके लोकल मुफ्ती साहब हैं, इमाम साहब हैं, ये उनके पास जाएं, उनसे अपने आप को रुजू करें और जो वो बताएं उस पर ये अमल करें। ख्वाब की कोई हकीकत नहीं। जी बहुत बहुत शुक्रिया। आइए नाजरीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी मोहतरम कहाँ से बात कर रहे हैं आप? जी मैं भूंजी राजस्थान से बोल रहा हूँ। जी सवाल पूछिए। 2 सवाल हैं। जी सवाल पूछिए अपना। पहला सवाल आपका क्या है? जी पहला सवाल मेरा ये है कि हमारी छोटी बहन है, उसका शोहर जो है वो पैसा बहुत अच्छा कमाता है लेकिन घर में पैसा नहीं देता है खर्चे के लिए। बच्चे परेशान रहते हैं, वो भी परेशान रहती है। और दूसरा सवाल ये है कि साहब मैं कमीशन का धंधा करता हूँ, कमीशन एजेंट हूँ। मैं फजर की नमाज के बाद बहुत सारी चीज़ें पढ़ता हूँ, यासीन शरीफ, सूर्य रहमान, सूर्य फजर, सूर्य वाक़िया, सूर्य मुजम्मिल और रोजे के जो भी तस्वीर लोग बताते हैं वो पढ़ता हूँ। लेकिन मेरे क्या है कि धंधा चलता नहीं है, नुकसान वो चलता है तो 8 दिन 10 दिन फिर बंद हो जाएगा, फिर 8 दिन 10 दिन फिर बंद हो जाएगा। ये दोनों परेशानियाँ मेरे को। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मौलाना साहब क्या जवाब देना चाहेंगे? सवाल आपने सुना इनका। भाई को चाहिए कि अगर ये चाहते हैं कि हमारा कारोबार हमेशा
عافیت کے ساتھ اور برکت سے ساتھ چلتا رہے تو ان کو 2 عمل کرنے ہوں گے. پہلا عمل ان کو یہ کرنا ہے کہ کوشش یہ کریں کہ یہ 24 گھنٹے باوضو رہیں. 24 گھنٹے باوضو رہیں. جب ان کا وضو ٹوٹ جائے فوراً وضو بنا لیں. یہاں تک کہ جب یہ سونے کا ارادہ کریں رات میں, سونے سے پہلے بھی جو ہے باوضو یہ سوئیں تو انشاءاللہ جو ہے ان کے کاروبار میں برکت ہوگی. اور دوسرا عمل ان کو یہ کرنا ہے کہ 5 تسبیح استغفار کی پڑھنی ہے. 5 تسبیح ان کو استغفار کی پڑھنی ہے. یہ روز پڑھ لیں یا آگے پیچھے پڑھ لیں تو انشاءاللہ ان کے کاروبار کے اندر خوب برکت ہوگی, کاروبار چلتا رہے گا. جی, ان کا دوسرا سوال تھا کہ ان کی جو بہن ہے, ان کے جو شوہر ہیں, یعنی کہ ان کے بہنوئی صاحب جو ہیں, ان کی بہن کو خرچے کے لیے روپے نہیں دیتے ہیں, پریشان وہ رہتی ہیں. اس کے لیے کوئی مشورہ ہو یا دعا ہو یا وظیفہ ہو تو وہ بتا دیں آپ. بہن کو چاہیے کہ جب وہ بستر پہ لیٹ جائیں تو ایک تسبیح پڑھیں, یا رؤوف یا رؤوف یا رؤوف. ایک تسبیح پڑھ کے آنکھیں بند کر کے اپنے شوہر کا تصور کر لیں تو انشاءاللہ ان کے فرما بردار بن جائیں گے. جی, بہت بہت شکریہ مولانا صاحب. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترمہ, کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ جی میں جموں کشمیر سے بات کر رہی ہوں. جی سوال پوچھیں اپنا. ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے, اس کے بعد جی سوال کیجئے. جی میں مولانا صاحب سے پوچھنا چاہتی ہوں, جو ہم مطلب یہ پڑھتے ہیں, کوئی بھی وظیفہ کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ مطلب فجر کی نماز کے بعد کرنا چاہیے, کیا ہم تہجد کی نماز سے مطلب پڑھ کے کر سکتے ہیں؟ کون سا وظیفہ؟ مطلب کچھ بھی, مطلب کوئی تسبیح پڑھیں یا مطلب کچھ, مطلب ایسا کتنے وظیفے ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ مطلب کہ فجر کی نماز کے بعد پڑھنے چاہیے, کیا ہم تہجد کی نماز کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں؟ وہ کوئی تسبیح, مطلب کوئی درود شریف ہو یا کوئی مطلب کلمات شریف ہو, کچھ بھی ہو, مطلب کتنے وہ ایسے ہوتے ہیں جو کتنے. تو فجر کی نماز میں آپ نہیں پڑھ پاتی تو آپ یہ پوچھنا چاہ رہی ہیں کہ ہم دوسری نماز میں پڑھ سکتے ہیں؟ مطلب فجر کی نماز کے, تہجد کی نماز کے بعد ٹائم ہوتا ہے, کیا ہم تہجد کی نماز کے بعد پڑھ سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے, ٹھیک, بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. جی مولانا صاحب, سوال آپ نے سنا, کیا جواب دینا چاہیں گے؟ جی, بہن کا سوال ہے کہ کچھ وظائف ایسے ہوتے ہیں, کچھ اوراد ایسے ہوتے ہیں کہ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد بتائے جاتے ہیں, لیکن بہن کا سوال ہے کیا ہم اس کو تہجد میں پڑھ سکتے ہیں؟ دیکھیے, ہر دوا کا ایک کورس ہوتا ہے اور ہر دعا کا ایک ٹائم ہوتا ہے. جو دعا جس وقت بتائی گئی ہے اسی وقت پڑھیں گے تو اس کا پورا فائدہ ہوگا. اگر کسی نے ان کو فجر کی نماز کے بعد کوئی وظیفہ بتایا ہے تو وہ فجر کی نماز ہی کے بعد اس کو پڑھنا چاہیے. اگر کوئی وظیفہ تہجد کے بعد کسی نے بتایا تو تہجد کے بعد اس کو پڑھنا چاہیے. جو جس ٹائم بتایا گیا, جو اس کی ٹائمنگ ہے, اسی وقت پڑھے تو اس کا پورا فائدہ ہوگا. جی, بہت بہت شکریہ جواب کے لیے. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم, کہاں سے فرما رہے ہیں آپ؟ میں بھوپال سکندرآباد سے بول رہا ہوں صاحب. جی سوال پوچھیے اپنا. صاحب میرے گھر میں میری حالیہ بیسی اکیلے باتیں کرتی رہتی ہیں, چلا پکار. ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے پھر بتائیے. جی میں یہ بول رہا تھا کہ اکیلی باتیں کرتی ہیں آپ کی اہلیہ. جی جی, تو رات میں بھی اکیلی باتیں کرتی رہیں گی, دن میں, اور بری کبھی جبھی بہت گندی گالی بکتی ہیں. کم سے کم 15 سال ہو گئی, علاج بھی کروا لیا سب کچھ. جی, لیکن علاج سے کوئی فائدہ نہیں ہوا؟ کوئی فائدہ نہیں ہوا. ٹھیک, مولانا صاحب جواب دیں گے, اس کو غور سے سنیے گا, اس پر اگر عمل کریں گے یا کروائیں گے تو انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا. بہت بہت شکریہ بھوپال سے کال کرنے کے لیے. جی مولانا صاحب, کیا رہنمائی فرمائیں گے؟ سورہ بقرہ کا پہلا رکوع اور آخری رکوع. سورہ بقرہ کا پہلا رکوع اور آخری رکوع 1 مرتبہ آیت الکرسی اور 1 مرتبہ چاروں قل. یہ کوئی ان کو پانی پہ دم کر کے صبح شام پلائے
تو انشاءاللہ جو تکلیف وہ بتا رہے ہیں وہ دور ہو جائے گی انشاءاللہ. انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ مولانا صاحب. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. ہاں السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترمہ کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ دلی سے. جی سوال پوچھیے اپنا. سوال یہ ہے مجھے پوچھنا کہ جیسے نماز جو قضا ہوتی ہے تو صرف فرض کی قضا ہوتی ہے جی, اور جیسے کہ عشاء کی ہے وہ سنت موقتہ اور وہ 3 رکعت وہ, تو یہ ساری قضا پڑھی جائیں گی یا کہ صرف فرض کی قضا پڑھی جائیں گی؟ ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. جی مولانا صاحب ان کی رہنمائی بھی فرما دیجیے. بہن کا سوال ذرا دوہرا دیجیے. ان کا پوچھنے کا مطلب یہ تھا, ان کا سوال یہ تھا کہ جو نماز قضا ہو جاتی ہے تو ہم فرض تو جو ہے قضا ادا کر سکتے ہیں, تو کیا سنت ہیں یا وتر ہیں یا جو اور رکعت ہیں اس کی بھی کیا قضا ہوتی ہے؟ قضا صرف فرض نماز کی ہوگی اور واجب کی ہوگی. قضا صرف فرض نماز کی ہوگی اور واجب کی ہوگی, سنت اور نوافل کی قضا نہیں ہے. اگر ان کی عشاء کی نماز قضا ہو گئی ہے تو 4 رکعت فرض جو ہے اس کی قضا پڑھنی ہے, 3 وتر جو ہے ان کی قضا پڑھنی ہے, اور سنت اور نوافل کی قضا نہیں. جی بہت بہت شکریہ مولانا صاحب. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. جی محترمہ کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ تھوڑا زور سے بات کریں گے, آپ کی آواز ہم تک نہیں آ پا رہی صحیح. بروڑا گجرات سے. جی جی سوال پوچھیے. میرا بھائی ہے, اس کی عمر 32 سال کی ہے. جی میرا بھائی ہے گا, اس کی عمر 32 سال کی ہے. بہت علاج کروایا پر اس کا کہیں شادی کا ہے کوئی نہیں ہوتا. بھائی کی عمر 25 سال ہے, علاج کروایا, بیماری کیا ہے اس کو؟ بیماری نہیں ہے, اس کی شادی رشتے کی کوئی بات نہیں ہوتی, 32 سال کا ہو گیا ہے. آپ کی آواز ہم تک تو صحیح نہیں پہنچ پا رہی, کوشش کریں گے کہ آپ کے سوال کا جواب لے لیں. جی مولانا صاحب اگر آپ نے ان کا سوال سن لیا کیا جواب دینا چاہیں گے؟ بس اتنی بات سمجھ میں آئی کہ بھائی کا مسئلہ کیا مسئلہ ہے اس کو صحیح سے بتائیں. جی آواز ان کی صحیح نہیں آ رہی تھی, اسی وجہ سے ان کا سوال ہم لوگ سن بھی نہیں پائے, اس کا جواب بھی نہیں دے سکتے, معذرت چاہوں گا. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی آپ تک. ہلو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ جی میں بمبئی سے بات کر رہا ہوں, جمال الدین. جی جمال صاحب سوال پوچھیے اپنا. جی رات نماز کی کیا ٹائمنگ ہے, اس کی فضیلت کیا ہے, اور چاند کی نماز کی ٹائمنگ کیا ہے, اس کی فضیلت کیا ہے؟ ٹھیک, اور کوئی سوال؟ جی نہیں. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. جی مولانا صاحب کیا جواب دینا چاہیں گے؟ بھائی نے چاشت کی نماز کے بارے میں پوچھا ہے نا؟ جی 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 ہاں. چاشت کی نماز کا ٹائم جو ہے وہ 9 بجے شروع ہوتا ہے اور زوال یعنی 12 بجے تک رہتا ہے. جب تک کہ زوال کا ٹائم رہتا ہے 9 بجے شروع ہوتا ہے اور 12 بجے تک اس کا ٹائم رہتا ہے. اور چاشت کی نماز وہ 12 رکعت ہے, یہ نفل نماز ہے, 12 رکعت ہے. اللہ کے آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس شخص نے چاشت کی 12 رکعت نماز پڑھی اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے جنت کے اندر ایک موتی کا محل عطا کرے گا. جس نے چاشت کی 12 رکعت نماز پابندی کے ساتھ پڑھی تو مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ اس کو ایک موتی کا محل عطا کرے گا. اور دوسرے فرمایا جو ایک بزرگ ہیں شقیق بلکی رحمت اللہ علیہ, انہوں نے روزی کو تلاش کیا کہ روزی کہاں ملے گی, تو پتہ چلا کہ ان کو روزی جو ہے وہ چاشت کی نماز میں ملی. کہ اگر انسان چاہتا ہے کہ میری روزی میں برکت ہو تو اس کو چاشت کی نماز کی پابندی کرنی چاہیے. جو شخص چاشت کی نماز کی پابندی کرتا ہے اللہ روزی کی بارش اس کے اوپر کرتا ہے.
جی تو 9 بجے اس کا ٹائم شروع ہوتا ہے، 12 بجے تک رہتا ہے، 12 رکعت ہے. اب اگر 12 رکعت نہیں پڑھ سکتے ہیں تو 2 پڑھ لیں، 4 پڑھ لیں، 6 پڑھ لیں. بڑی فضیلت والی نماز ہے، نفل نماز ہے، پڑھنے بہت ثواب ہے. نہیں پڑھیں گے تو اس پر کوئی عذاب بھی نہیں ہے. جی بہت بہت شکریہ مولانا صاحب. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترمہ کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ جی یو پی سے. جی سوال پوچھیے اپنا. جی میرا بیٹا 12-13 سال کا. جی اس کا کھیل میں بہت دھیان دے ہوئے، نہ تو کام کرتا نہ پڑھنے میں اس کا دھیان. پڑھائی نہیں کرتا نہ کوئی کام پہ جا رہا نا؟ جی. اور کوئی سوال؟ بدتمیزی بہت کرتا. جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. جی مولانا صاحب ان کی کس طرح سے رہنمائی فرمائیں گے آپ؟ صبح 40 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پانی پہ دم کر کے بیٹے کو پلانا ہے. اعوذ باللہ نہیں پڑھنا ہے، صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم 40 مرتبہ پانی پہ دم کر کے پلانا ہے. اور شام کو 40 مرتبہ درود ابراہیمی یعنی نماز والا درود شریف پانی پہ دم کر کے شام کو پلائیں. انشاءاللہ ان کا بیٹا ان کا فرما بردار بن جائے گا. جی انشاءاللہ، بہت بہت شکریہ. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترمہ کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی اڑیسہ سے روشی نشا بات کر رہے ہیں. جی سوال پوچھیں. جی قضا عمری کی نماز کیسے پڑھتے ہیں؟ کس کی؟ قضا عمری کی. قضاء عمری کی. جی جی ٹھیک، جی بہت بہت شکریہ. جی مولانا صاحب قضاء عمری کی نماز کس طرح سے پڑھیں گے وہ آپ بتا دیجیے. قضاء عمری کی نماز جو ان کی نمازیں قضا ہو چکی ہیں، بہت ساری نمازیں اگر قضا ہو گئی ہیں تو اس کا سب سے بہتر اور آسان طریقہ پڑھنے کا یہ ہے کہ جب بھی یہ نماز پڑھیں، جیسے کہ فجر کی نماز یہ پڑھ رہی ہیں تو ان کو چاہیے کہ اس وقت یہ نیت کر لیں کہ جو میری سب سے پہلے فجر کی نماز قضا ہوئی ہے میں اس کی بھی قضا پڑھ رہی ہوں. ایسے جب ظہر کی نماز پڑھیں تو ظہر کی نماز سے پہلے یا ظہر کی نماز کے بعد یہ نیت کریں کہ جو میری ظہر کی نماز قضا ہوئی ہے میں اس کو جو ہے اب اس وقت قضا پڑھ رہی ہوں. جس وقت یہ نماز پڑھیں تو جو قضا نماز پچھلی ہے اس وقت کی نماز پڑھ لیں. سب سے آسان طریقہ یہ ہے. جی بہت بہت شکریہ مولانا صاحب. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ میں راجستھان سے بات کر رہی ہوں اکیلا. جی سوال پوچھیے. جی میرا یہ سوال ہے کہ میں مطلب کلام پاک کو کرسی پہ بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں اور یاسین شریف کو بھی کرسی پہ بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں کیا؟ تو آپ کو جو ہے نیچے فرش پہ بیٹھنے کی کوئی مطلب مجبوری ہے کیا؟ بیٹھ نہیں سکتے؟ مطلب پیٹ وہ مطلب بیٹھنے میں دقت آتی ہے پیروں کی وجہ سے اور پیٹ کی وجہ سے. ٹھیک ہے. اور ابھی وہ مولانا صاحب نے وہ نماز بتائی ہے وہ 12 رکعت، اس کو لیڈیز بھی پڑھ سکتی ہے اور اس کی نیت کیسے باندھنی ہے وہ. ٹھیک ہے بہت بہت شکریہ. جی مولانا صاحب راجستھان سے محترمہ نے سوال کیا ہے، کس طرح سے مشورہ دیں گے؟ کیا ان کو مشورہ دینا چاہیں گے؟ کوئی دعا ہو تو بتا دیجیے. چاشت کی نماز نفل نماز ہے اور جب یہ نیت باندھیں گی تو کہیں گی نیت کرتی ہوں میں 2 رکعت نماز نفل چاشت. 2 رکعت نماز نفل چاشت، وقت چاشت ہے اور اس کے بعد جو ہے منہ میرا کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر کہہ کے نیت باندھ لیں گے. جی اور انہوں نے یہ پوچھا تھا کہ کلام پاک جو ہے یہ کرسی پہ بیٹھ کے پڑھ سکتی ہیں کیونکہ ان کو بیٹھنے میں پریشانی ہوتی ہے فرش پر، تو کیا یہ جو ہے کلام پاک یا آیت الکرسی اور یاسین شریف وغیرہ جو ہے وہ کرسی پہ بیٹھ کے پڑھ سکتی ہیں؟ کرسی پہ بیٹھ کر بلا تکلف پڑھ سکتی ہیں، کوئی حرج نہیں، پڑھ سکتی. جی بہت بہت شکریہ. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ جی
جی میں ایلور آندھرا پردیش سے بات کر رہا ہوں. میرے 2 سوال ہیں. جی. پہلا تو یہ ہے کہ مولانا صاحب نے بتایا تھا استخارہ نماز پڑھنے کا, تو وہ استخارہ 3 دن پڑھنے کے لیے بتائے تھے, تو اس میں جو 11 بار ایک وظیفہ پڑھنے کے لیے بولے تھے, تو نماز پڑھنے کے بعد ترنت وہ پڑھنا ہے یا دعا کر کے وہ پڑھنا ہے؟ طریقہ تھوڑا چاہیے تھا اس میں استخارہ نماز پڑھنے کی. ٹھیک. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا میں اپنے ممی پاپا کو لون نکال کے حج کے لیے بھیج سکتا ہوں کیا؟ اور جی یہی سوال ہے. ٹھیک, بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. جی مولانا صاحب, دونوں سوالوں کے کیا جوابات دینا چاہیں گے آپ؟ استخارے کی نماز اگر یہ پڑھ رہے ہیں تو ان کو جو دعا پڑھنی ہے وہ سلام پھیرنے کے بعد فوراً پڑھنی ہے. پہلے سلام پھیریں گے, پھر دعا استخارے کی پڑھیں گے, پھر یہ دعا مانگیں گے. اور دوسرا سوال جو بھائی نے پوچھا کہ لون نکال کے کیا حج کر سکتے ہیں, دیکھیے یہ مسائل کی چیزیں جو ہیں یہ اپنے لوکل مفتی صاحب ہیں ان سے معلوم کر لیں. ویسے شریعت نے لون لینے کی اجازت نہیں دی ہے, اور لہذا یہ اپنے لوکل مفتی صاحب سے اس مسئلے کو معلوم کریں. جی بہت بہت شکریہ مولانا ہارون نظامی صاحب, آپ ہمارے لکھنؤ کی اسٹوڈیو میں تشریف لائے اور آپ نے ہمارے ناظرین کی رہنمائی فرمائی. بہت بہت شکریہ. تو ناظرین, یہ تھا ہمارا پروگرام دعا اور دوا. یہ پروگرام اب یہیں پہ ختم ہوتا ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان احمد راحیل پاشا کو اجازت دیجیے, اور آپ دیکھتے رہیے نیوز 18 اردو.